بسم الله الرحمن الرحيم. تمامی حضرات محبت نال عقیدت نال ایک واری درود پاک دا نذرانہ پیش کر گئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم يا حبيب الله سرور له سرور کو کے مالیو مولا دے باغِ خلیل کاوے سيدي اللہ عظیم البرکت رحمت اللہ تعالی آپ کا کلام میں کے پڑھا گا میرا معروف زمانہ کلام ہے چرد سے باتے ہیں سروان والے چرد سے باتے ہیں سروان والے میرا تجھ سے
يا غوثيا يا زندہ يا شاعر يا شاعر
اپنے مرشد پاک رحمت اللہ علیہ آپ کی بارگاہ میں چند اشعار پیش کر کے اجازت چاہوں گا. مرشد فضل رسول مرشد فضل رسول یہ محفل کے ہمارے والد بھائی ابلا گوگا بھائی جان جو ہیں انہوں نے حضور سیدی غوثی آزم حضرت بڑی گہری شریف اور قبلہ پیر صاحب رحمت اللہ کا اس مبارک کے ماشاءاللہ حوالہ سے یہ محفل سجائی ہے. پیر صاحب کے بارے میں چند اشعار پیش کر کے اجازت جو میرے پیر بھائی ہیں وہ ہم اس میں ساتھ دیں گے. مورے شریف فضل رسول مورے شریف اگر کوئی بھی بندہ حضور آپ پریشانی یا کام میں یا پریشانی تے فرمانا درود پاک پڑھیا کرو تے اپنا وظیفہ بھی درود پاک ماشاءاللہ 5000 4000 روایات درود پاک روزانہ پڑھنا سرکار صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ وچ تے اسے تو ساڈے پیر بھائی انہوں نے شعر لکھیا اپنی شان دے وچ کہندے نے لب تے دل تے درو دل نے دل تے درو لب مرشدی فضل رسول مرشدی
صدر احمد پہ ہو اجل یا الہی صدر احمد پہ ہو اجل مرشدی سردار احمد تمام مصطفیٰ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بسم میں نذرانہ درود پاک پیش کریں صلی اللہ John.
محمد رائے جناب الہی جناب الہی برا محمد جناب الہی برائے محمد اجابت کا سہرا رضا پل سے اب وجد پر گزریے رضا پل سے اب وجد پر گزریے چند اشعار حضور سراج المشائخ پیلے تیرے طریقت رہبر شریعت محمد فضل رسول حیدر حضر صاحب رحمت اللہ علیہ صورت سردار احمد مرشدی فضل رسول صورت سردار احمد مرشدی فضل رسول جو مرشدی رسول باہر جانی بر بر جوڑیاں ہیں
خورشیدی فضل رسول ان کے در پہ فضل رسول کاشی میں فیض رضا ہے مرشدی فضل رسول اور فیض ابوالفضل کا جاری رہے بدستور مرشدی فضل رسول سورت سردار احمد مرشدی فضل رسول نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ سیدی مرشدی حضرت ذی الوقار اب دعوت خطاب دیتا ہوں استاذ المکرم استاذ العلامہ خلیفہ مجاز آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ ڈاکٹر مفتی محمد یونس رضوی صاحب کہ آپ اپنی علم فکری اور روحانی گفتگو سے ہمارے قلوب و اذہان کو روشن منور فرمائیں پاکستان فیضان حضور شمس المشائخ علماء اہل سنت